عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر سپریم کورٹ کا سندھ حکومت پر اظہار برہمی۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ سندھ کو پانی کی کوئی فکر نہیں۔ گج ڈیم کے لیے سندھ کو وفاق نے 6 ارب روپے دیے، وہ بھی غائب ہو گئے۔ ہم سویلین حکومتوں کی بھرپور سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن سویلین حکومتیں کام نہ کریں تو مسائل بنتے ہیں۔ عدالت عظمیٰ نے زیر زمین پانی پر ٹیکس عائد کرنے کے مقدمے میں عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے پر سندھ حکومت پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ صوبائی حکومت کو پانی کی کوئی فکر نہیں، وہ شاید سمجھتی ہے کہ سمندر صاف ہے، پانی کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں خصوصی بینچ نے سماعت کی۔ اس موقع پر پنجاب، کے پی اور بلوچستان کی جانب سے عمل درآمد رپورٹس پیش کی گئیں۔ جسٹس بندیال نے کہا کہ ہم سویلین حکومتوں کی بھرپور سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کو عدالتی فیصلوں پر عمل کرنا پڑے گا۔ سویلین حکومتیں کام نہ کریں تو مسائل بنتے ہیں۔ سندھ حکومت سے کس کو طلب کریں تاکہ یہ پیغام حکام بالا تک پہنچے؟ جسٹس فیصل عرب نے کہا کہ سندھ حکومت نے نیا گج ڈیم بھی تعمیر نہیں کیا۔ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ وفاق نے نیا گج ڈیم کے لیے 6 ارب روپے صوبائی حکومت کو جاری کیے، وہ بھی غائب ہو چکے ہیں۔ سندھ حکومت عمل درآمد رپورٹ نہیں دیتی، ہر سماعت پر عدالت سے معافیاں مانگی جاتی ہیں۔ چیف سیکرٹری کو طلب کریں تو ہی سندھ میں کوئی کام ہوتا ہے۔